السلام علیکم حضور. حضور اگر فجر کی نماز کے لیے اٹھنا مشکل لگے تو کیا کرنا چاہیے؟ اٹھنا چاہیے, زور لگا کے اٹھنا چاہیے, الارم لگا لیں, اپنے بڑوں سے کہہ دیں کہ اٹھا دیں آپ کو. بعضوں کو صبح کی سستی ہو جاتی ہے تو اس پہ استغفار کرنا چاہیے. صبح کی نماز بہرحال وقت پہ پڑھنی چاہیے, کیونکہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کتاب مقوتہ, نماز جو ہے یہ معین وقت پر ہوتی ہے اور اس کے مطابق اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا. اور آپ نے وہ اکثر شب تنہائیاں بڑی دیر سے نہیں سنائی, کی ہوئی ہے آپ نے, آپ کی بہن نے سنانی ہے, ابھی سنائی. ہاں بہن پہلے سنا دے اپنا سوال, پھر میں آپ دونوں کو کہوں گا. ہاں جی.